अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, मेरा नाम रियाज हुसैन पिटाफी है। मैं आपका उर्दू का टीचर हूँ। आज हमारा सबक है शायरों के लतीफ़े। मैंने ये सबक का उन्वान लिखा है शायरों के लतीफ़े। नीचे मुसन्निफ़ का नाम लिखा है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद। उर्दू नसर में हम जब कोई भी सबक पढ़ते हैं पहले उसके मुसन्निफ़ के बारे में हमारे लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि इम्तिहान में उसके मुतालिक सवालात पूछे जाते हैं, MCQs पूछे जाते हैं, ताकि हम उसका जवाब सही तरीके से दे सकें। मोहम्मद हुसैन आज़ाद मारूफ आलिम दीन और सहाफ़ी मौलवी मोहम्मद बाकिर के बेटे थे। दिल्ली में पैदा हुए। सबसे पहले मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तारुफ दिया गया है कि वो कहाँ पैदा हुए, उसका ताल्लुक़ किस ख़ानदान से था। 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के बाद आज़ाद के वालिद अंग्रेज़ों के हाथों मारे गए। घर बार लुट गया। तलाश माश में दिल्ली छोड़ी, लखनऊ और हैदराबाद गए। फिर लाहौर पहुंचकर महकमा तालीम में 15 रुपये माहाना तनख्वाह पर मुलाजिम हो गए। ये वो दौर था जब आज़ाद ने लिखना शुरू किया। यहीं से उसकी पहचान बनी है। यही चीज़ उसे उर्दू अदब में ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी थी। लाहौर में कायम अंजुमन पंजाब में लेक्चरर और सेक्रेटरी है। आखिरी दिनों में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अरबी और फ़ारसी के प्रोफेसर मुकर्रर हो गए। 1888 में दिमागी मर्ज शुरू हुआ जो मरते दम तक बाकी रहा। आज़ाद का एक सबसे बेहतरीन काम ये है कि वो साहिब तर्ज नसर निगार हैं, और उनकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि वो अपने उसलूब बयान का मोजिद भी खुद है और ख़ातिम भी खुद है। यानी उसने जो तर्ज ईजाद किया, जो तर्ज लिखना शुरू किया, उसके बाद किसी ने उसको नहीं लिखा, वो खुद उसको ईजाद करने वाला है, आगे उसको चलाने वाला है। यही वजह है कि उर्दू नसर में उसका जो मकाम है वो सबसे अलग थलग है, लेकिन उस मकाम, उसका वो मकाम उसे उर्दू अदब में ज़िंदा रखने के लिए बहुत काफ़ी है। और फिर उसने एक बेहतरीन कारनामा सर अंजाम दिया जिसका उर्दू अदब के जितने शोराए कराम हैं उसको मानते हैं, सराहते हैं। जदीद तर्ज शायरी है जो उसने लाहौर में शुरू की, और इसकी इब्तदा हुई अंजुमन पंजाब लाहौर के मुशायरों से हुई। वो उसके सेक्रेटरी भी थे। आम तौर पर सवाल पूछा जाता है किताबों के बारे में, मुसन्निफ़ीन की कुतुब के बारे में। आज़ाद की अहम तसानीफ़ मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, उसमें इसकी अहम तसानीफ़ जो है जिनको याद करना बहुत ज़रूरी होता है, और ये वो किताबें हैं जो उसे उर्दू अदब में ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी है। सबसे पहले आब हयात है। ये उसकी सबसे बेहतरीन और उम्दा किताब है। ये उर्दू नसर का एक बेहतरीन तर्ज है जिसके वो मोजिद भी हैं और खातिम भी उन्हें कहा जाता है। दूसरी किताब है दरबार अकबरी। इसमें उसने बादशाह अकबर के दरबार और उसके तर्ज तरीके के बारे में बताया है। उसके बाद नैला के ख्याल है, कसस हिंद है। ये उसकी अहम किताबें हैं जो उसे उर्दू अदब में ज़िंदा रखने के लिए बहुत अहम काम इनका है। कसस हिंद। इसके बाद उसने मौज़ूआती नज़में लिखी जो नज़्म आज़ाद के नाम से शाया हो चुकी हैं। नज़्म आज़ाद यानी आज़ाद ने कुछ ऐसी नज़में लिखी जिनके मौज़ूआत थे जो जदीद तर्ज शायरी की, जो उसने इब्तदा की लाहौर में अंजुमन पंजाब के मुशायरों से, उसमें उस पर मुश्तमिल जो किताब है वो उसकी नज़्म आज़ाद है। और आज़ाद 1910 में फौत हुए, 1830 में पैदा हुए। फिर आ जाता है उसका सबक हमारे पास जो उन्वान है वो है शायरों के लतीफ़े। मैंने पहले भी यहाँ पे इसको लिखा है। इसका मकसद ये नहीं कि ये वो लतीफ़े हों जिसको सुनकर हम हंस पड़े, जिसको सुनकर हम हंसने पर मजबूर हो जाएं। ये एक संजीदा गुफ्तगू है जो शोरा के दरमियान होती थी, और उसने उसको मुख्तलिफ अंदाज में हमारे सामने तहरीर किया है। हमारे सिलेबस में यहाँ पर हमारे पास इस सबक में 7 मुख्तलिफ शोराए कराम का जिक्र किया गया है और 7 मुख्तलिफ शायरों के लतीफ़ों को लिखा गया है। सबसे पहले लखनऊ का जिक्र है जो हिंदुस्तान के सूबा उत्तर प्रदेश का सदर मकाम है। वो कहता है कि लखनऊ में मीर और मिर्ज़ा के कलाम पर 2 शख्सों ने तकरार में तूल खींचा, बात बढ़ गई। दोनों शख्स ख्वाजा बासित के शागिर्द थे।
وہ دونوں نوجوان شعراء تھے، ان کے درمیان بڑی بحث مباحثہ ہوئی کہ یہ شاعر اچھا ہے، وہ شاعر اچھا ہے۔ وہ دونوں اپنے استاد کے پاس چلے گئے، استاد جی آپ اس کا حل بتائیں کہ ان میں سے کون صاحب کمال ہے؟ انہوں نے کہا بھائی دونوں بہت اچھے شاعر ہیں، چاہے وہ میر ہے چاہے وہ مرزا ہے، فرق اتنا ہے کہ میر کا کلام آہ ہے اور مرزا کا کلام واہ ہے۔ اب خواجہ باسط نے یہاں پہ فرق بتایا، آہ غم بھری دکھ بھری شاعری، واہ خوشی کے جذبات سے بھری ہوئی شاعری، اور پھر اس نے دونوں شعراء کا ایک ایک شعر پڑھا۔ پھر کچھ دنوں بعد جو شخص مرزا کے طرفدار تھے وہ ان کے پاس گیا، انہوں نے سارا ماجرا بیان کیا، شعر بھی سنایا۔ وہ شعر سن کر مسکرا دیے، انہوں نے کہا بھائی شعر تو میر کا ہے مگر اس میں داد خواہی ان کی ددہ کی معلوم ہوتی ہے۔ وہ دائیا جو ان کو پالنے والی ہے، آیا جو جس نے اس کو پالا پوسا ہے، اس میں سب سے زیادہ فریاد مجھے اس کی نظر آتی ہے۔ دوسرے لطیفے کے اندر ایک مشاعرے کا ذکر کیا گیا ہے جس میں ایک نوجوان شاعر جس کی عمر 12-13 برس کی تھی، اس نے ایک ایسا شعر پڑھا کہ جس میں سودا مرزا محمد رفیع سودا صاحب پڑھے، چونک پڑے، حیران ہوئے اور پوچھا بھائی یہ مطلب کس نے پڑھا؟ لوگوں نے کہا جناب یہ صاحب زادہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی تیری شاعری کو سن کر مجھے ایسے لگتا ہے کہ تو جوان ہوتے ہوئے مجھے نظر نہیں آتا۔ تیسرے لطیفے میں انہوں نے انشاء اللہ خان انہوں نے بتایا کہ انشاء اللہ خان ایک دن جرت کی ملاقات کو گئے۔ انشاء اللہ خان انشاء بھی ایک اچھا شاعر اور شیخ امام جرت بھی ایک اچھا اور بہترین شاعر ہے، اور جرت صاحب جو ہے نا وہ اندھے ہیں، اور وہ گئے، وہ سوچ میں پڑے ہوئے تھے، کچھ سوچ رہے تھے۔ انہوں نے پوچھا بھائی کیا سوچ رہے ہو؟ کہتے ہیں کہ ایک مصرع ذہن میں آیا ہے۔ انہوں نے کہا ذرا مجھے بھی سنا دیں۔ انہوں نے کہا نہیں، اگر میں نے سنایا تو آپ اپنا مصرع لگا کر اسے چھین لو گے۔ بالآخر انہوں نے مصرع سنایا اور انہوں نے دوسرا مصرع لگا کے شعر کو مکمل کر دیا۔ ایک مشاعرے میں شیخ امام بخش ناسک ایسے وقت پہنچے جناب جلسہ ختم ہونے والا تھا، خواجہ حیدر علی آتش وغیرہ چند شعراء بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ جناب آپ بہت دیر سے آئے ہیں۔ انہوں نے ایسا شعر پڑھا دیر سے آنے پر کہ تمام لوگوں نے تعریف کی۔ پانچویں لطیفے کے اندر بتایا گیا ہے کہ خواجہ حیدر علی آتش کا ایک شاگرد نوجوان جو اکثر بے روزگاری شکایت سے سفر کا ارادہ ظاہر کیا کرتے تھے، اور اکثر انہیں خواجہ صاحب کہا کرتے تھے میاں کہاں جاؤ گے؟ 2 گھڑی مل بیٹھنے کو غنیمت سمجھو، جو خدا دیتا ہے اس پر صبر کرو۔ ایک دن وہ آئے، کہا کہ حضرت رخصت کو آئے ہوں، اجازت طلب کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا خیریت سے کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا بنارس کو جا رہا ہوں۔ کہتے ہیں وہاں کے خدا کو ہمارا سلام کہہ دینا۔ انہوں نے کہا حضرت خدا تو ہر جگہ ایک ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا اگر خدا ہر جگہ ایک ہے تو جس سے وہاں جا کر مانگو گے اس سے یہاں مانگو تو وہ یہاں بھی دے گا۔ چھٹے لطیفے کے اندر ایک دن معمولی دربار کا ذکر کیا گیا ہے۔ استاد ابراہیم ذوق بھی بیٹھے تھے، بہادر شاہ ظفر کا دربار لگا ہوا تھا۔ ایک مرشد زادے آئے، انہوں نے بادشاہ سے کچھ کہا اور تھوڑی دیر کے بعد وہ چلے گئے۔ حکیم احسن اللہ خان نے کہا کہ جناب دیکھیں اس قدر جلدی میں آنا کیا تھا اور تشریف لے جانا کیا تھا؟ صاحب عالم کی زبان سے اس وقت نکلا کہ اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے۔ بادشاہ مسکرائے اور انہوں نے استاد کی طرف دیکھا، مراد استاد سے یہاں استاد ذوق ہے۔ انہوں نے کہا استاد جی دیکھیں کتنا صاف مصرع ہوا، اور استاد ذوق ایسے حاضر دماغ تھے، انہوں نے فوراً شعر بنا دیا، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے۔ ساتویں لطیفے کے اندر بتایا گیا ہے کہ مرزا غالب کی کتاب ایک کاتب برہان جو اردو قواعد کی بہترین کتاب تھی، اس کے جواب میں لوگوں نے بہت ساری کتابیں لکھی، زبان درازیاں کی، بہت کچھ کہا۔ ایک شخص نے پوچھا حضرت آپ نے فلاں صاحب کی کتاب کا حوالہ نہیں دیا؟ انہوں نے کہا کہ بھائی اگر کوئی نالائق شخص کوئی بات کرے تو تم اس کا کیا جواب دو گے؟ تمہارے پاس جب جواب ہی نہیں بنتا تو تم اس کا کیا جواب دو گے؟ تو عزیز طلبہ، میں نے سبق کے لطائف جو تھے، اس کے جو 7 لطیفے تھے، میں نے مختصراً ان کو بتایا، ان کے بارے میں بتایا۔ اب میں اس کی تھوڑی سی ایکسرسائز پہ آتا ہوں، کیونکہ ایکسرسائز والے سوالات جو ہے نا جو پوچھے جاتے ہیں ان میں سب سے پہلا ہوتا ہے مختصر جوابات دینا۔ مختصر جوابات، اس میں ہمارے پاس اس ایکسرسائز کے جو سوال ہے، پہلا جو سوال دیا گیا ہے وہ ہے خواجہ باسط نے میر اور مرزا کے کلام کے بارے میں کیا کہا؟ اس میں انہوں نے 2 باتیں کی، ایک آہا اور دوسرا ایک واہ اور دوسرا آہا۔ انہوں نے کہا کہ ایک کا کلام خوشی سے بھرا ہوا ہے اور دوسرے کا کلام دکھ سے بھرا ہوا ہے۔ پھر شریف زادی کی غزل سن کر سودا نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا کہ میاں لڑکے جوان ہوتے نظر نہیں آتے۔
सैयद इंशा के इसरार पर तीसरा सवाल, जुरत ने कौन सा मिसरा पढ़ा? अंधे इस जुल्फ पे फपती शबे तेजूर की सूजी, जिसके जवाब में इंशा ने कहा था अंधे को अंधेरे में बहुत दूर की सूजी। ख्वाजा साहब अपने शागिर्द से क्या कहा करते थे जो अक्सर बेरोजगारी की शिकायत से सफ़र का इरादा ज़ाहिर किया करते थे? उन्होंने कहा, मियाँ कहाँ जाओगे, 2 घड़ी मिल बैठने को गनीमत समझो, जो खुदा देता है इस पर सब्र करो। साहिब आलम की ज़ुबान से उस वक्त क्या निकला जब हकीम एहसन उल्लाह खान ने जल्दी से उनके आने और जाने पर इजहार ताज्जुब किया? उन्होंने कहा, साहिब आलम की ज़ुबान से उस वक्त निकला, अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी चले।